بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے اللہ پاک کا بہت شکر ادا کرتا ہوں, کروڑ کروڑ شکر کے مجھے سیریس سرجری کے بعد اللہ پاک نے دوبارہ صحت کاملہ دی. میں تقریباً 1.5 مہینہ میں کراچی میں رہا, اور میں اپنے تمام جو فیملی کے جو میرے لوگ ہیں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میری بڑی حوصلہ افزائی کی, میرے ساتھ رہے. وہاں بھی کراچی میں مختلف حلقہ احباب کے لوگ میرے پاس آتے رہے, میرے لیے دعا کرتے رہے. میں ان تمام لوگوں کو, بے شمار لوگوں کا مشکور ہوں جنہوں نے میرے لیے دعائیں کی, نوافل ادا کیے, ختم قرآن پاک کیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہی لوگوں میں سے کسی نے اللہ پاک نے ان کی سن لی, اللہ پاک نے مجھے دوبارہ صحت دی. اور انشاءاللہ عزیز جب میں 2-3 مہینے مکمل صحت یاب ہو جاؤں گا تو انشاءاللہ عزیز اپنے والد کے ساتھ دوبارہ امنی میدان میں آگے ہوں گا. اور میں انشاءاللہ عزیز مکمل سے جاب ہو کر انشاءاللہ عزیز فردن ہر شخص سے انشاءاللہ عزیز شکریہ بھی ادا کروں گا انشاءاللہ عزیز. اللہ سب کو زندگی دے, جزا دے, صحت دے. بہت بہت شکریہ.